अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। खबरें बड़ी इंपॉर्टेंट भी हैं और दिलचस्प भी, क्योंकि रिचर्ड ग्रैनल तो बाज ही नहीं आ रहे और वो तो सही हाथ धो के पीछे पड़ गए हैं। और पिछले चंद घंटों में ही बड़ी तेज़ी से कुछ इस मामले पर पेशरफ्त हुई है और अब तो हैरत हो रही है कि आखिर उनकी इतनी दिलचस्पी क्यों हो गई है पाकिस्तान में इमरान खान की रिहाई के मामले में और पाकिस्तानियों के हवाले से। तो इसके ऊपर अभी डिटेल में बात करते हैं। आज एक अहम मुलाकात हुई है अली अमीन गंडापुर साहब की और मोहसिन नकवी साहब की। इसके ऊपर कुछ तनकीद भी हो रही है और कुछ पेशरफ्त भी हो रही है। सुना है कि कुछ बातचीत के हवाले से भी सिलसिला चल निकला है, तो इसके ऊपर बात करते हैं। किस तरह इमरान खान जेल में बैठ के भी सबसे मकबूल हैं। अब ये बात बार बार दोहरानी भी अजीब लगती है, क्योंकि ये एक ऐसा फैक्ट है जो सबको ही अब तकरीबन पता है, लेकिन कुछ आदादो शुमार भी सामने आए हैं, तो वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। मतीउल्लाह जान साहब ने एक बहुत ज़बरदस्त व्लॉग करके सही तौर पर जिसको कहते हैं रिसर्च करके और डेटा कलेक्शन करके कुछ हकाइक सामने रखे हैं, बड़े इंपॉर्टेंट हैं और उससे किस तरह से एक वैलिडेशन मिलती है पीटीआई के मौक़िफ़ को भी। इसके ऊपर भी बात करते हैं। तो काफ़ी कुछ है इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो बात शुरू करेंगे जी रिचर्ड ग्रैनल से। रिचर्ड ग्रैनल जो कि खुसूसी एलची हैं नौ मुंतखब सदर ट्रंप के, और अभी अगरचे बाकायदा हलफ तो सब ने लेना है, लेकिन ज़ाहिर अपॉइंटमेंट्स हो रही हैं, तो जाहिर है कि वो एक अहम ओहदे की हवाले से अब अपना तारुफ भी करवाते हैं और इसलिए उनकी बात की अहमियत भी है। तो रिचर्ड ग्रैनल साहब जो हैं वो आपको पता है कि जो जियो के साथ मामला हुआ, जियो की एक मुतनाज़े सी उनकी ट्वीट और उसके ऊपर फिर उनका रिएक्शन फ्री इमरान खान कहना, तो उसके बाद उस एक पोस्ट को जिस तरह से बेतहाशा पजीराई मिली, तो कल रिचर्ड ग्रैनल साहब ने इसके ऊपर बाकायदा एक अलग से ट्वीट की और उन्होंने कहा जब पूरे 1 करोड़ व्यूज़ उस ट्वीट को उनके पूरे हो गए और वो खुद भी इस बात पे हैरान थे कि इतना ओवरवेलमिंग रिस्पांस इस ट्वीट के ऊपर आया, तो उन्होंने बाकायदा इसको अलग से एक्नॉलेज करते हुए लिखा कि जनाब इमरान खान तो वाकई बड़ा पॉपुलर है भाई, 1 करोड़ व्यूज़ उनको इस ट्वीट के मिले हैं और फिर उसके बाद जो उसके ऊपर लाइक्स और कमेंट्स और रीपोस्ट का सिलसिला है वो उसके अलावा है। तो वो खुद भी इस बात पे हैरान थे और वो मानने पर मजबूर हो गए कि इमरान खान तो वाकई बड़े पॉपुलर है भाई, और उन्होंने इसको एक्नॉलेज भी किया ट्विटर पर आकर। और फिर उनकी इस ट्वीट को भी उसी तरह से रीपोस्ट और व्यूज़ मिलने का सिलसिला जो था वो शुरू हो गया। तो इस बात का अंदाज़ा तो उनको अच्छी तरह से हो गया कि भाई ये तो एक पॉपुलर नैरेटिव है और ये खूब इस वक्त पजीराई हासिल कर रहा है। और उन्होंने इस चीज़ को, जैसे मैंने आपको खुद भी जब बताया था कि उनकी अपनी किसी ट्वीट को कभी ज़िंदगी में इतनी पजीराई नहीं मिली होगी, तो उनके लिए भी ये शायद हैरानकुन बात थी कि वो ट्विटर पर ट्रेंड भी कर रहे हैं और उनको उनके ट्वीट को इतनी पजीराई भी मिल रही है। तो ये एक वाज़े पैगाम था सोशल मीडिया के थ्रू कि पाकिस्तानी कौम किधर खड़ी है और किधर क्या चाहती है। तो ये इसी चीज़ की एक एंडोर्समेंट है, इसके अलावा और क्या है ये। और इसी बात को उस दूर बैठे शख्स ने जो पाकिस्तानी भी नहीं है, जिसका पाकिस्तान से कोई ताल्लुक भी नहीं है और जिसका बराह रास्त कोई मफाद भी नहीं है, लेकिन इसके बावजूद वो इस चीज़ को जान गया है कि पाकिस्तानी अवाम दिल से क्या चाह रहे हैं। लेकिन यहाँ पर जो लोग हैं हमारे करता धरता हैं, उनको ये बात समझ नहीं आ रही कि पाकिस्तानी अवाम का मूड मिजाज क्या है। तो बहरहाल रिचर्ड ग्रैनल ने ये जो ट्वीट किया उसके कुछ देर के बाद उसने एक और शरारत की और उसने क्या किया कि बाकायदा इमरान खान साहब के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से पोस्ट होने वाली ट्वीट को उन्होंने रीपोस्ट कर दिया। अब ये एक और बढ़ के बाहर छक्का लगाने वाली बात थी। क्यों? क्योंकि इमरान खान की वो ट्वीट जो उन्होंने आखिरी ट्वीट की है अपने ट्विटर ऑफिशियल हैंडल से, वो एक बड़ी कॉम्प्रिहेंसिव किस्म की एक ट्वीट थी जिसमें उन्होंने टोटल एक नैरेटिव का पूरा अहाता किया हुआ था, जो मैंने पिछले व्लॉग में आपको बताया भी था कि उन्होंने उसमें 26 नवंबर की इलेक्शन की, 9 मई की जो मीडिया की आज़ादी है, अदलिया के इश्यूज़ हैं, इन सबको लेकर के हर चीज़ के ऊपर बड़ी क्लैरिटी से बात की हुई। और फिर सिविल नाफरमानी का जो उन्होंने अब एक इशारा दिया है उसके हवाले से भी उन्होंने जिक्र किया हुआ था। तो इमरान खान साहब के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से उस पोस्ट को रीपोस्ट कर दिया रिचर्ड ग्रैनल ने। तो एक तरह से ये आप कह सकते हैं कि इंडोर्समेंट थी या ये एक पैगाम था जो उन्होंने इमरान खान का दूसरों को पहुंचा भी दिया। और इसका मतलब है कि वो शायद उनकी इस नज़रिए से या उनका जो एक मौक़िफ़ है कि इस वक्त ये हालात हैं पाकिस्तान के, इसका मतलब है कि वो इस बात से इत्तेफाक भी कर रहा है, क्योंकि उसने कोई ट्वीट के ऊपर कोट ट्वीट नहीं किया कि जी कुछ बातें ठीक हैं या गलत हैं, बल्कि उन्होंने एज इट इज़ उसको रीपोस्ट कर दिया। तो ये भी इस हुकूमत के लिए कुछ परेशान कुन सूरत हाल है कि आने वाली जो इंतज़ामिया है
وہ پاکستان کے حالات و واقعات سے کس قدر اویئر بھی ہے، اور پھر وہ اس موقف کے ساتھ کھڑی نظر آ رہی ہے کہ جو پی ٹی آئی کا، اپوزیشن کا اور پاکستانی عوام کا ایک موقف اس وقت بنا ہوا ہے، تو یہ ان کے لیے ایک گھبرانے کا وقت ہوا چاہتا ہے۔ اب اس کے بعد یہاں پہ بھی بات نہیں رکی، اس کے بعد یہ ہوا کہ یہ خبر آئی کچھ حلقوں سے، اور میں نے تو شہباز گل صاحب سے بھی سنی، کچھ اور لوگوں نے بھی یہ بات کی کہ باقاعدہ ایک میسج گیا ہے، امپورٹنٹ میسج گیا ہے مختلف میڈیا چینلز کو، اور انہیں یہ احکامات دیے گئے ہیں کہ جی اب فردر آپ نے رچرڈ گرینل یا کسی بھی امریکی عہدیدار کے حوالے سے کوئی بھی اس طرح کی ایک کیمپین جو پہلے چل رہی تھی وہ نہیں چلانی، کیونکہ اس سے پہلے ہم نے چند صحافیوں کو بھی دیکھا تھا، عمر چیمہ صاحب ہوں، طلعت حسین صاحب ہوں یا دیگر یہ لوگ، انہوں نے کافی عجیب و غریب بلکہ گھٹیا الفاظ استعمال کرتے ہوئے رچرڈ گرینل اور ان لوگوں کا مذاق اڑایا ہوا تھا۔ تو پھر باقاعدہ جیو سمیت باقی تمام لوگوں کو یہ ایک میسج گیا کہ بھئی ٹھیک ہے، ہمیں جتنی مرضی ان کی بات ناپسند ہو، لیکن کچھ سفارتی تعلقات کا لحاظ ہوتا ہے، ادب آداب ہوتے ہیں، تو ظاہر ہے یہ تو نہیں ہوتا کہ آپ ایز ریاست ہی اپنی جو ہے وہ بالکل شرم و حیا اتار کے سائڈ پہ رکھ دیں، تو ہمیں ایز ریاست تو بہیو کرنا ہے نا، ذرا پراپرلی بہیو کرنا ہے، تھڑے بازوں والا کام تو نہیں ہونا چاہیے۔ تو پھر انہوں نے کہا کہ جی ذرا سب ڈیسنٹ ہو جائیں، ٹھیک ہے جو لڑائی لڑنی ہے وہ تو لڑیں گے، لیکن کم از کم جو ایک میڈیا پرسیپشن ہے، جو ایک الفاظ کا چناؤ ہے، وہ سفارتی آداب کے حساب سے ہی ہوگا۔ یہ خبر شہباز گل صاحب بتا رہے ہیں۔ اس کے بعد پھر ہم نے دیکھا کہ ایک اور صحافی نما کچھ ہیں، میں تو انہیں صحافی، ویسے میں تو اب نہیں کسی کو لیبل کرتے کہ کون صحافی ہے نہیں، لیکن بہرحال حیدر نقوی صاحب جو ہے کافی اسٹیبلشمنٹ کے قریب سمجھے جاتے ہیں، تو ان کی طرف سے ایک میسج آتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ جناب اب رچرڈ گرینل کوئی ٹویٹ نہیں کرے گا عمران خان کے حق میں، جو یہ فری عمران خان کے انہوں نے پچھلے 2-3 دنوں میں کر دی ہے ٹویٹ، اب مزید کوئی ٹویٹ نہیں آئے گا۔ اور وہ بڑے کانفیڈنس کے ساتھ، جیسے راوی آ کے بتاتے ہوتے اس طریقے سے انہوں نے بڑا اس سے اعلان کیا باقاعدہ۔ اس سے تاثر یہ ملا کہ اچھا اب چونکہ ادھر میڈیا میں ایک کیمپین ان کے خلاف ختم کی گئی ہے، تو اب شاید ان کو بھی ایشورنس دے دی ہے کہ جی اب آپ کے خلاف کوئی ایسی بات نہیں ہوگی، تو لہٰذا اس بنیاد پر انہوں نے یہ ازیوم کر لیا کہ اب وہ کوئی فردر بات نہیں دوبارہ کریں گے، کیونکہ وہ تو انہوں نے ریاکشن میں کہہ دیا تھا، یہ ان کا خیال تھا۔ لیکن اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ اس کے بعد کچھ اوورسیز پاکستانیز اور باقی بھی لوگ جو رچرڈ کی مختلف جو ٹویٹس ہیں اس کے اوپر ریاکٹ کر رہے ہیں، تو ایک اور ایسی صاحبہ ہیں حمیرہ، ان کی طرف سے ایک رپلائی جاتا ہے رچرڈ گرینل کو، اور اس میں وہ کہتی ہیں کہ جی باقاعدہ جو ہے اس طرح کا ایک میسج بھی دیا گیا ہے، اور شہباز گل نے یہ سٹوری اس طرح سے رپورٹ کی ہے۔ اب اس سے بھی زیادہ انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ رچرڈ گرینل آج ابھی تھوڑی دیر پہلے جب میں یہ ریکارڈ کر رہی ہوں ویڈیو، وہ اس رپلائی کو پوسٹ کرتے ہیں اپنے کامنٹ کے ساتھ، اور اس کے اوپر لکھتے ہیں فری عمران خان۔ اب اس بات کو آپ سمجھیے کہ یہ کیوں اتنی امپورٹنٹ ہے، اس کا مطلب کیا ہوا؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ پہلے انہوں نے کس بات کو ری پوسٹ کیا تھا اپنے کامنٹ کے ساتھ، جب جیو نے ان کو گے لکھ کر آگے ان کے بارے میں بات کی تھی، تو انہوں نے لکھا کہ فری عمران خان۔ کہنے کا مقصد یہ تھا کہ اگر آپ میری کردار کشی کریں گے یا میری پرسنل اٹیک کر کے مجھے میری توہین کر کے اگر آپ سمجھیں گے کہ جی میں وہ بات نہیں کروں گا تو میں وہ بات کروں گا۔ اور اب کی بار جب انہیں یہ بتایا گیا کہ اب آپ کے ساتھ وہ کوئی ایسے غیر مہذب الفاظ کا استعمال نہیں کریں گے، تو انہوں نے کہا کہ میں پھر بھی وہی بات کروں گا۔ دیٹ شوز کہ بھائی آپ میرے بارے میں جو مرضی رائے رکھیں، آئی ڈونٹ کیئر، جو میری بات تھی وہ میری بات آج بھی ہے۔ تو میں نے اس وقت جب آپ نے میرے اوپر اٹیک کیا تو میں نے تب بھی آپ کو وہی بات کہی جو میں کہہ رہا تھا، اور جب آپ نے اب میرے اوپر اگر اٹیک نہیں بھی کرنا تو تب بھی میں اپنی بات وہی دہراؤں گا، کیونکہ وہ یہ سمجھ چکا ہے کہ یہ بات وہ بات ہے جو کہ اس وقت پاکستان کی عوام کی بات ہے، اور اس چیز کی انڈورسمنٹ وہ پہلے ہی کر چکا ہے۔ تو باقاعدہ اب تو ایسا مجھے لگ رہا تھا، وہ ایک بڑا عام سا جملہ ہوتا ہے کہ اب باقاعدہ چیزیں لے رہا ہوتا ہے نا بندہ، اس کو مزہ آ رہا ہوتا ہے، اچھا اس بات سے تکلیف ہو رہی، وہ بار بار وہ بندہ کسی کو چھیڑتا ہے جیسے، تو اس طرح کا اب جو ہے وہ رچرڈ گرینل کا یہ ایک رویہ نظر آ رہا ہے۔ لیکن بہرحال یہ بات صرف چھیڑخانی سمجھی جائے، کیونکہ جیسے میں نے کہا کہ وہ ایک اہم عہدے پہ تعینات ہو رہے ہیں، تو اس حساب سے تو ظاہر ہے کہ ان کا ایک کہنا، ان کا کسی بات پہ بار بار زور دینا، یہ اتنا ہلکا نہیں لیا جا سکتا، اس کو اتنی آرام سے اگنور نہیں کیا جا سکتا۔ تو بہرحال حکومت بھلے ابھی کہہ تو یہ رہی ہے کہ ہم ایبسولوٹلی ناٹ بھی کہیں گے اور ہم بات نہیں سنیں گے، ہم جوتے کی نوک پر رکھیں گے وغیرہ وغیرہ، لیکن کیا یہ پریکٹیکلی اتنا ہی آسان ہوگا؟ یہ اب آنے والے دنوں میں ہمیں نظر آ جائے گا۔
لیکن یہ ایک الگ بات ہے کہ جو امریکہ کی طرف سے سینکشنز کی بات کی گئی تھی ان کمپنیز کے اوپر جو پاکستان سے بیلسٹک میزائل کے اوپر تعاون کر رہی تھیں، تو اس ٹویٹ کے اوپر بہرحال صاحب نے ایک یونٹی کے ساتھ میسج دیا کہ جی یہ ایک زیادتی ہے جو بائیڈن ایڈمنسٹریشن جاتے جاتے کر گئی ہے، تو اس کے اوپر میرا خیال ہے کہ ضرور آنے والے دنوں میں بات ہوگی اور یہ کیا جائے گا کوشش کہ یہ جو اس قسم کی کوئی سینکشنز ہیں ان کو ہٹوانے کے لیے کردار ادا کیا جائے. جو بھی آپ کے اوورسیز پاکستانی ہیں یا جو بھی انفلوئنس رکھتے ہیں وہ پاکستان کے لیے بھی یقیناً آواز ضرور اٹھائیں گے. دوسری بات کہ اس پہ ایک اور حیرت انگیز رد عمل یہ بھی آیا کہ جی اس لیے بھی پابندیاں لگائی گئی ہیں کیونکہ یہ خدشہ تھا کہ اب جو پاکستانی رینج کے میزائل ہیں وہ ان کی رینج جو ہے وہ صرف جنوبی ایشیا تک محدود نہیں ہے بلکہ یہ اس سے بھی زیادہ اپنی رینج بڑھانا چاہ رہے ہیں جہاں پر یہ امریکہ تک کو بھی ٹارگٹ کر سکتے ہیں. یعنی پاکستان کے جو نیوکلیئر ایسٹ ہیں اس کا ہمارے پاس تو یہ ایک بڑا واضح جواز ہے نا کہ چونکہ انڈیا سے ہمیں ایک مسلسل تھریٹ ہے اور انڈیا ایک ایٹامک پاور ہے تو ظاہر ہے ہمیں بھی ان کے لیول کی اپنی ڈیفنس کی صلاحیت رکھنی پڑتی ہے ورنہ تو وہ ہمارے اوپر کھا پی جائے گا ہمیں اٹیک کر کے. تو ہم نے اس کو ایک ڈرانے کے لیے کہ بھائی اگر تمہارے پاس ہے تو ہمارے پاس بھی ہے تو ہمیں اس کے لیول کے جو اٹامک ویپنز ہیں وہ رکھنے پڑتے ہیں. لیکن اب ان کا یہ خدشہ ہے کہ یہ ہمارا کام جو ہے وہ صرف یہاں جنوبی ایشیا تک محدود نہیں ہوگا بلکہ یہ اس سے آگے ہم بڑھا رہے ہیں کیونکہ پاکستان کے پاس جو آلریڈی مختلف میزائل ہیں وہ اس رینج کے ہیں کہ انڈیا کے کسی بھی دور دراز کے شہر کو بھی جا کے نشانہ بنا سکتے ہیں، کسی بھی کونے میں مار کر سکتے ہیں اور وار ہیڈ لے جانے کی صلاحیت بھی رکھتے ہیں. لیکن اب اگر اس سے بھی زیادہ ہم اپنی کوئی رینج بڑھا رہے ہیں تو اس سے انہیں لگتا ہے کہ کہیں وہ بھی خطرے کی زد میں نہ آ جائیں. حالانکہ میں تو یہ سمجھتی ہوں کہ پاکستان کبھی بھی ایٹامک جو اپنے ایسٹس ہیں ان کو یوز کرنے کے حوالے سے کوئی بھی اس طرح کی نہ پہلے کبھی اس نے غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کیا نہ آگے کرے گا اور نہ ہی ان کے پاس اتنا میرا نہیں خیال ہے کہ کوئی اس طرح کی کوئی چیز ہے کہ جس سے ہم یہ کہیں کہ جی کسی آپ سپر پاور پہ جا کے اٹیک کر دیں گے. تو اتنی ہمت بھی نہیں ہے اور نہ ہی اتنا کوئی ہمارے پاس اللہ معاف کرے اتنے کوئی جنونی بیٹھے ہوئے ہیں یہاں پہ سب. لیکن بہرحال وہ اپنے یو ایس اپنے حساب سے اس چیز کو انہوں نے اس کا یہ ریزن بتایا. اس سے آگے بڑھتے ہوئے جیسے میں نے بات کی کہ عمران خان صاحب جو ہیں بھلے جیل میں ہیں اور ان کی پاپولیرٹی کا 7 سمندر پار بیٹھے شخص کو بھی اندازہ ہو گیا ہے اور اب کچھ اعداد و شمار بھی آئے ہیں. اشر باجوہ صاحب آپ کو پتہ ہے اکثر اپنے اعداد و شمار شیئر کرتے ہیں تو ان کے مطابق جو پچھلے اگر آپ بات کریں 2 سالوں کی تو اس کے اندر عمران خان صاحب کے جو فالورز ہیں ان کی تعداد 36 لاکھ بڑھ چکی ہے. عمران خان کے فالورز میں 36 لاکھ کا اضافہ ہوا ہے جبکہ اگر اس کی نسبت ہم یہ دیکھیں کہ باقی جو ان کے سیاسی مخالفین ہیں تو ان کے فالورز پچھلے 2 سالوں میں ان کی نسبت بہت دور بالکل ڈاٹس کی طرح نظر آ رہے ہیں. کیونکہ ان سب کے بھی ملا کے فالورز کی جو تعداد بڑی ہے وہ اتنی نہیں ہے جتنی عمران خان کے فالورز کی ہے. جیسے کہ مریم نواز ہوں یا شہباز شریف صاحب ہوں ان کے 8% جو فالورز ہیں وہ بڑے ہیں اور اس کی بھی وجہ یہ ہے کہ ظاہر اب وہ دونوں پوزیشنز پر ہیں چاہے جھوٹی صحیح وزیر اعلیٰ یا وزیر اعظم کی پوزیشنز تو ہیں اور ظاہر آپ ہر کوئی فالو کر رہا ہوتا ہے کہ یار وزیر اعظم کا کیا سٹیٹمنٹ آیا تو وہ اس وجہ سے کچھ فالورز کی تعداد ان کی زیادہ بڑی ہے. باقی اگر نواز شریف یا زرداری یا بلاول صاحب کی آپ بات کریں تو 3% ان کے فالورز کی تعداد بڑی ہے. اب ایک بندہ جس کے بارے میں آپ کو پتا ہے کہ وہ جیل میں بیٹھا ہے اور اس کے پاس فون نہیں ہے اور وہ اپنا ٹویٹر خود نہیں چلا رہا، اس کے ٹویٹر اکاؤنٹ سے جو میسج آتا ہے وہ خود نہیں لکھ رہا ہوتا لیکن اس کے باوجود بھی لوگ اس کو جا کے فالو کر رہے ہیں. ٹھیک، اور یہ لوگ جو خود اپنی آزاد حیثیت میں بیٹھ کے ٹویٹس بھی کر سکتے ہیں اور سب کچھ اپنا بیانیہ بھی بنا سکتے ہیں، ان کے فالورز کتنے ہیں وہ آپ اندازہ لگا لیں. تو یہ چیز جو ہے بنیادی طور پر پھر ایک دفعہ اسی بات کی انڈورسمنٹ ہے کہ پاکستانی عوام کیا چاہتی ہے، وہ کس لیڈر کے ساتھ کھڑے. مطلب اگر آپ صرف فالوئنگ پچھلے 2 سال میں دیکھ لیں تو 75% عمران خان صاحب کی فالوئنگ بڑھی ہے اور باقی جو ان سب کی بھی ملا کے وہ 25% بڑھی ہے جو کہ عمران خان صاحب کی فالوئنگ سے 3 گنا کم ہے اگر ان سب کی بھی ملا لیں. اور یہی حال ووٹوں کی شرح کا بھی تھا. یہی بات تو ہم آپ کو اس وقت سے 8 فروری سے رو پیٹ کر بتا رہے ہیں کہ یہی حال جو ہے وہ ووٹوں کی شرح کا، سیٹوں کی شرح کا تھا لیکن اس کو کیسے تبدیل کیا گیا بروٹلی وہ آپ نے دیکھا.
इसके साथ साथ जो एक और बड़ी इंपॉर्टेंट बात है वो ये कि जी आज मोहसिन नकवी साहब की अली अमीन गंडापुर साहब से एक मुलाकात हुई है। और मोहसिन नकवी साहब जो हैं वो बेसिकली तो आए थे, कुर्रम का जो मामला एक चल रहा है, आपको पता है वहाँ पर जो एक अमन की सूरत हाल है बड़ी ख़राब है, और वहाँ पर जो कत्ल गारत हुई है उसके बाद कुछ इंसानी अलमिया जन्म ले चुका है, वहाँ पर तिब्बी मसाइल हैं, लोगों तक खुराक नहीं पहुँच रही, बड़ी मुश्किलात हैं वहाँ पर तिब्बी इमदाद पहुँचाने के लिए, बहुत वक्त लग रहा है, दिक्कत हो रही है। और खैर खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत और ईदी फाउंडेशन ये दोनों वहाँ पर काम कर रहे हैं, लेकिन स्टिल वहाँ पर अभी काफ़ी प्रॉब्लम्स हैं। तो मोहसिन नकवी साहब ने आज यहाँ पर दौरा किया है, पेशावर में वज़ीर आला के साथ उनकी मुलाकात भी हुई है और उन्होंने कुरम के मामले के ऊपर भी बात की। और ज़ाहिर है जब इस तरह की सिचुएशन हो, जो एक पॉलिटिकल सिचुएशन है पाकिस्तान में, तो ऐसा नहीं हो सकता कि सिर्फ अमन अमान की बात हुई हो, तो ज़ाहिर है पॉलिटिकल मैटर्स पे भी बात हुई है। मेरा अपना ये अंदाज़ा है कि जो अली अमीन गंडापुर साहब कल इमरान खान साहब को ये गारंटी देकर आए कि जी बातचीत के लिए उधर से भी कोई जल्द कमेटी अनाउंस होगी और कुछ बात को आगे बढ़ाया जाएगा, तो इस सिलसिले में मोहसिन नकवी साहब ने यकीनन कोई मुशावरत, कोई बातचीत, कोई मज़ीद उससे एक स्टेप आगे बढ़कर बात की होगी। अब इसके अलावा जो एक चीज़ इस सारे वाक़े में बड़ी तवज्जो की बात बनी रही वो ये थी कि मोहसिन नकवी साहब को जिस तरह से रिसीव किया अली अमीन गंडापुर साहब ने, ना सिर्फ ये कि गले मिले, बड़ी मुस्कुराहटों का तबादला हुआ और बड़ी अच्छा माहौल लग रहा था जिसमें उन्होंने उनको रिसीव किया, तो उसके ऊपर काफ़ी तनकीद हो रही थी। और पीटीआई के जो मेंबर्स थे, सोशल मीडिया के लोग, वो बहुत ज़्यादा तनकीद कर रहे थे कि भाई आपको मालूम है कि ये वो शख्स है जिसके कहने पर जो कि आके बाकायदा 26 नवंबर वाली रात को पहले से अनाउंसमेंट करता फिर रहा था कि जी हम 5 मिनट में गोलियां चलवा के सब खाली कर सकते हैं, और उसके हाथ रंगे हुए हैं, तो आप फिर भी उस शख्स को गले भी लगा रहे हैं, उसके साथ इतने स्माइल्स के साथ मिल भी रहे हैं, तो ये क्या तरीका है? और इस चीज़ से उन्हें दुख पहुंचता है। इस पे बहुत से लोग दिफा में ये बात भी कर रहे थे कि ज़ाहिर है वो एक खैबर पख्तूनख्वा सूबे के वज़ीर आला हैं, उनको मुलाकातें भी करनी पड़ती हैं और बातचीत भी करनी पड़ती है, और उनके थ्रू भी बहुत सारी मैसेजिंग और एक दूसरे के साथ कम्युनिकेशन का सिलसिला जारी है। तो वो ऐसे तो नहीं कर सकते कि वो किसी से मिलना छोड़ दें, किसी से बात करना छोड़ दें, तो इस तरह कैसे सूबा चलेगा? तो इसके ऊपर ये बड़ा वाज़ेह जवाब है कि आप मिलना ज़ाहिर है मजबूरी भी है, मिलना ज़रूरी भी है, तो दोनों सूरतों में आप मिलें ज़रूर, लेकिन अपने जो वर्कर्स के जज्बात है उसका ख्याल ज़रूर रखें। कोई ज़रूरी नहीं है कि आप उनके साथ हंस हंस के बातें करें, ज़रूरी नहीं है कि उसी मौके पे आपने तस्वीरें खिंचवानी कि जब आप उनके साथ बड़े बाहम एक शीरो शक्कर होके बैठे हुए हों। तो मतलब एक सीरियस माहौल में आप एक नॉर्मली किसी को वेलकम करते हैं, वो एक अलग चीज़ होती है। अगर आप बहुत वार्मली वेलकम करके इस तरह का तासुर दे रहे हो, तो लोग इस चीज़ को, जो ख़ास तौर पे दुखी इस वक्त हैं जज्बात पीटीआई वर्कर्स के, जिस तरह से 26 नवंबर को जो वाक़या पेश आया, तो उसकी वजह से वो फिर इस चीज़ के ऊपर तनकीद करते हैं। 26 नवंबर का जो वाक़या, उसके हवाले से मतीउल्लाह जान साहब भी कुछ हक़ाइक़ सामने ले आए हैं। और आपको पता है कि जब उन्हें लास्ट टाइम गिरफ्तार किया गया था, पहले तो अगवा किया गया था, फिर उनकी गिरफ्तारी ज़ाहिर की गई थी, तो ये भी उसी रात वाक़या पेश आया था जब वो अस्पताल में कुछ इसी सिलसिले में 27 नवंबर की रात कुछ अदादो शुमार इकट्ठे करने और हक़ाइक़ मालूम करने के लिए अस्पताल गए हुए थे, पिम्स अस्पताल में। तो मतीउल्लाह जान साहब ने उस वक्त जो डेटा कलेक्ट किया था, ज़ाहिर है फौरी तौर पर उन्हें उठा लिया गया, उस पर वो मज़ीद काम नहीं कर सके थे, लेकिन अब उन्होंने कल रात एक जो व्लॉग किया उसमें सारा डेटा जो है रिवील किया। उसके मुताबिक 2-3 चीज़ें ऐसी हैं कि जो साबित हो जाती हैं। पहली बात तो इस बहस से अब निकलना चाहिए कि गोली चली या नहीं चली। अब ये बात तो तकरीबन साबित हो चुकी है कि गोली चली है। मैं तकरीबन ये वर्ड इसलिए यूज़ किया है क्योंकि ज़ाहिर है इसके ऊपर एक अदालती ठप्पा लगना ज़रूरी है, वरना तो सारी दुनिया को पता है कि गोली तो चली। दूसरा, क्या उसमें पीटीआई वर्कर्स, गोली चली लेकिन क्या उससे कोई ज़ख्मी या शहीद नहीं हुआ? तो इसकी भी तस्दीक हो जाती है कि बिल्कुल इससे लोग शहीद भी हुए, ज़ख्मी भी हुए, और उनके मुताबिक 134 के करीब जो ज़ख्मी लाए गए थे, उनमें से 81 के करीब जो ज़ख्मी थे, वो ज़ख्मी जो थे वो गोलियों के ज़ख्म थे उनके, यानी उन्हें गोलियां लगी थी, इस वजह से वो ज़ख्मी हुए थे। और पीटीआई कारकुन भी उनकी शनाख्त के सामने लिखा गया था। और मतीउल्लाह जान साहब ये भी बताते हैं कि वहाँ पर अस्पताल में लाशें लाने की भी तस्दीक हुई, और ये सिर्फ एक सरकारी अस्पताल का डेटा है जो मतीउल्लाह जान साहब अभी शेयर कर रहे हैं। जो बाकी सरकारी अस्पताल हैं वहाँ पर भी अलग से ज़ख्मी भी लाए गए और बॉडीज़ भी लाई गई। उनका क्या डेटा है उसके बारे में अभी हतमी तफसीलात सामने नहीं आ सकी। तो यहाँ पर जो हुकूमत के 2-3 झूठ हैं वो बड़े आसानी से बिल्कुल साबित हो जाते हैं। पहली बात तो ये कि झूठ बोल रहे हैं कि गोली नहीं चली, गोली बिल्कुल चली। दूसरी बात ये कि ये कहना कि जी
جو گولیاں ہیں وہ ادھر سیکیورٹی فورسز کی طرف سے، جو سیکیورٹی پہ معمور لوگ تھے ان کی طرف سے نہیں چلائی گئیں، وہ بھی ثابت ہوتا ہے کیونکہ پی ٹی آئی کے لوگ اس میں زخمی ہوئے ہیں۔ تیسری چیز یہ کہ جو یہ ان کا کلیم تھا کہ کوئی شہید نہیں ہوا، تو وہ یہ اچھا، اس میں جو ایک بہت امپورٹنٹ بات ہے وہ ابھی بھی اتنی زیادہ ہائی لائٹ نہیں ہوئی کہ مطیع اللہ جان صاحب نے بھی ایون اس بات کی تصدیق کی کہ ابھی تک جتنا ڈیٹا ان کے پاس آیا ہے، یہ جو 26 نومبر کی شام تک کا ڈیٹا ہے وہ ڈیٹا ہے، یعنی جو 24 سے 26 تک اور 26 کے دن میں جو زیادہ واقعات ہوئے ان کے نتیجے میں جو لوگ زخمی ہوئے اور اس طرح سے تھے وہ معاملہ تھا۔ اس کے بعد اوور نائٹ کیا کتنے لوگ لائے گئے یا نہیں لائے گئے، ان کی کیا تعداد ہے، اس کے بارے میں ابھی حتمی طور پر کسی کو نہیں پتا۔ اور مطیع اللہ جان صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ بہت سے لوگ ابھی تک مسنگ بھی ہیں اور اس بات کا خدشہ بھی ہے کہ ان میں سے بہت سے لوگ ہو سکتا ہے کہ زخمی بھی ہوں، یا خدا نخواستہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اگر زخمی زیادہ ہوں تو وہ نہ رہے ہوں دنیا میں۔ تو یہ تمام چیزیں اب اگر حکومت اس کو باطل ثابت کرنا چاہتی ہے، جھوٹ ثابت کرنا چاہتی ہے، تو انہیں اس کے جواب میں اپنا ڈیٹا لانا ہوگا۔ پھر ان کو چاہیے کہ وہ ہسپتالوں کا جو اوریجنل ریکارڈ ہے اس دن، جو مطیع اللہ جان صاحب کے مطابق بعد میں ادھر ادھر کیا گیا، رجسٹر غائب کیا گیا، تو جو اوریجنل اس کا ریکارڈ ہے وہ سامنے لے کر آئے، جو سی سی ٹی وی فوٹیج ہے ہسپتالوں کی وہ سامنے لے کر آئے، اور جو اس روڈ کی جنا ایونیو کی سی سی ٹی وی فوٹیج ہے، مختلف بلڈنگز تھیں وہاں پہ ہر جگہ پہ کیمرے لگے ہوئے تھے، ان کی فوٹیجز لے کے آئے اور پھر ان تمام دعووں کو غلط ثابت کرے کہ مطیع اللہ جان صاحب کے یہ دعوے غلط ہیں۔ لیکن حکومت ایسا نہیں کرے گی، کیونکہ اگر حکومت نے ایسا کرنا ہوتا تو پھر اس دن یہ ریکارڈ چھپانے کی ضرورت ہی کیوں ہوتی۔ ابھی بھی جو عمران خان صاحب کا ایک بہت واضح اور بہت میرا خیال ہے جائز مطالبہ ہے کہ آپ ایک کمیشن بنا دیں، نہ وہ کسی کو الزام لگائیں نہ وہ کسی کو الزام لگائیں، دونوں ایک دوسرے پہ الزام لگا رہے ہیں، تو ٹھیک ہے نا، آپ پھر ایک کمیشن بنا دیں، کمیشن خود دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی کر دے، وہ ساری فوٹیجز خود ہی منگوا لے، ریکارڈ ہسپتالوں کے خود ہی منگوا لے، جو ہسپتالوں کے عینی شاہدین ہیں، جو ڈاکٹرز بھی ہیں، جو پیرامیڈیکل سٹاف ہے ان کا، جو لواحقین ہیں لوگوں کے، جو ان کے اہل خانہ تھے، جو رپورٹرز ہیں، صحافی جو سارا وقت وہاں پہ گراؤنڈ پر موجود رہے، ان سب کے بیانات قلم بند کریں، جو آفیسرز ہیں اور پولیس کے اور جو بھی سیکیورٹی فورسز وہاں پہ رینجرز ہوں، ایس ایس جی ہوں، جو بھی وہاں پہ تعینات ہیں، ان کے آپ ان کو بلائیں اور ان سے کمیشن جو ہے وہ تمام چیزوں کے نتائج لے کے تو اپنی رپورٹ پبلک کر دے، پتہ چل جائے گا کہ کیا پی ٹی آئی جھوٹ بول رہی ہے یا حکومت جھوٹ بول رہی ہے۔ لیکن یہ ایسا کریں گے نہیں، لیکن اگر کوئی سچ واقعی ہی بول رہا ہو یا اس کی تلاش رکھنا چاہتا ہو تو اس کے لیے یہ سب سے آسان کام ہے۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔